अस्सलाम वालेकुम। मेरा चैनल परनिया वॉइस में आप सबको खुश आमदीद। वीडियो शुरू होने से पहले मेरा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। आज एक प्यारा नावल लेकर हाजिर हैं जिसका नाम है रिश्ते और नाते। जी भर के इसने माँ की खिदमत की, इनके छोटे छोटे काम किए, रज़ी भाई के लिए लड़की तलाश की, अब्बा से ढेरों ढेर बातें की, मोहल्ले में हर घर में गई, जो दो एक सहेलियाँ थीं सबसे मुलाकात हुई। वो इस मर्तबा के क़याम के हर लम्हा को अपनी यादों में सरमाए के तौर पर महफूज रखना चाहती थी और इसमें कामयाब भी रही। वापसी से 2-4 दिन पहले बैठे बिठाए इसने मामू मियाँ के यहाँ जाने का प्रोग्राम बना लिया। ख़यालात ही में इसने प्रोग्राम को अमली जामा भी पहना लिया। मुगीस को अपनी आमद की इत्तला देकर इसने रख्ते सफ़र बांधा। रज़ी भाई पाकिस्तान आए हुए थे, इन्हें लाहौर में 2-1 दिन ज़रूरी कामों के लिए रुकना था। वो भी मुगीस को रवानगी का मैसेज टेक्स्ट करके लाहौर रवाना हो गई। इंशाअल्लाह 3 बजे आपके गेट पर मौजूद होंगी। मुगीस के प्रोग्राम पूछने पर इसने जवाब भेजा। सारा रास्ता दोनों बहन भाई माजी की शरारतों और यादों को ताज़ा करते रहे, छोटी छोटी बातों को याद करके हंसते रहे। लाहौर आ गया, पता भी ना चला। रज़ी भाई को 3:15 बजे किसी से मिलना था। कल वापसी में ले लूँगा कहकर वो इसे गेट पर ही उतार गए। नफ़रा ने सोचा वो 3 बजे गेट पर पहुँचेगी तो गेट खुला मिलेगा, मगर ऐसे ना हुआ। इसने दरवाज़े की घंटी बजाई, दूसरी मर्तबा, तीसरी मर्तबा, फिर मैसेज किया, मगर दरवाज़ा ना खुला। इसकी खुशियों पर ओस पड़ गई। मामू और बच्चे हमेशा इसके मुंतज़िर होते। गेट पर ही मिलने मिलाने का सिलसिला शुरू हो जाता था। इसने कदरे बेजारी से दरवाजे पर दस्तक दी। दरवाज़ा खुला। मुनीब ना मुगीस ना इनकी बीवियां दरवाज़ा खोलने वाली इनकी मुलाजमा थी। दूसरा झटका। मरे मरे कदमों से वो अंदर आई और ड्राइंग रूम में दाखिल हुई। ओ बीबी जी, इधर ड्राइंग रूम में आएँ, ये तो मुगीस साहिब का बेडरूम है। मासी ने इसके बढ़ते कदमों को रोका। नफ़रा बेतरह शर्मिंदा हुई। इसके ज़माने में तो ये ड्राइंग रूम ही था, इसे क्या खबर अब ये बेडरूम बन चुका है। ड्राइंग रूम में बैठे इसे 5-6 मिनट गुजर गए। बंदा ना बंदे की ज़ात, वो बेजार हुई। तीसरा सदमा। क्या मामू मियाँ होते तो इसको मेहमानों की तरह ड्राइंग रूम में बिठाते और बिठाने के बाद मिलने भी ना आते। काफ़ी देर के बाद ड्राइंग रूम का दरवाज़ा खुला। मासी और मुगीस की दुल्हन इकट्ठी दाखिल हुईं। इसे मुगीस की दुल्हन का नाक नक्शा व्हाट्सएप पर तस्वीरें देख देख कर हिफ्ज़ हो चुका था। बाएं आँख के नीचे बड़ा सारा सयाह तिल याद रखने के लिए काफ़ी था। आप दानिया भाभी हैं ना? इसने गुफ्तगू का आगाज़ किया। जी, आप नफ़रा आपी हैं? मुगीस आपका जिक्र कर रहे थे, जवाबन इसने भी बता दिया। 2-1 सफ़र के और 2-1 ज़ोबिया के मुतल्लिक सवालात किए। फिर अचानक वो उठ खड़ी हुई। माफ़ कीजिए, मेरी भांजी की वीडियो कॉल आने वाली है, ज़रूरी काम था मुझे इससे। नफ़रा थक चुकी थी, इसका जी चाह रहा था वो कहीं आराम से लेट जाए। अचानक ही ढेर सारी थकन इसकी आंखों में जमा हो गई। घर के हर कोने से इसे मामू मुमानी की आवाज़ें सुनाई देने लगीं। इनके साथ गुजारे गए खुशगवार लम्हात एक फ़िल्म की तरह इसके जहन की पर्दा स्क्रीन पर नमूदार होने लगे। एक के बाद एक, दूसरी, फिर तीसरी, कई यादें इसके इर्द गिर्द जमा थीं। दरवाजे से ट्राली घसीटने की आवाज़ आई। मासी चाय के साथ लवाजमात लिए अंदर दाखिल हुई। कबाब, दही बड़े, बिस्किट, चाय। मासी ने प्लेट इसकी तरफ बढ़ाई। इसने एकदम हाथ पीछे किया। दिल में एक लहर सी उठी। क्या मैं ये चीज़ें खाने के लिए आई हूँ? मैं जिस चीज़ के लिए आई हूँ वो कहाँ से मिलेगी? प्लेट में कबाब रख तो लिया, मुंह में भी डाला, मगर हलक में फंस कर रह गया। ज़ोर से रो पड़ी। मासी वापस जा चुकी थी। इसने क्लाक पर नज़र डाली। मुगीस की बीवी को भांजी से बात करने के लिए कमरे से बाहर गए। पूरे 25 मिनट गुजर चुके थे। वो बोर होकर उठी। सोचा हिम्मत करके खुद ही चली जाए। है तो तहजीब के ख़िलाफ़, मगर यहाँ बैठकर वो क्या करे। ड्राइंग रूम का पर्दा उठाया ही था कि इसके समात पर बम गिरा। क्लस्टर बम से भी ज़्यादा ख़तरनाक और वज़नी बम। इसके वजूद के परखचे हवा में तहलील हो गए। पूरे जिस्म में सुइयां सी चुभने लगीं। बड़ी मुश्किल से इसने सोफ़े पर से ज़ोबिया को उठाया, हैंडबैग कंधे पर डाला और ड्राइंग रूम से निकल गई। ये क्या हुआ?
اس کا دماغ معاف ہو چکا تھا۔ اسے کیا خبر تھی کہ تقدیر اس سے کیا مذاق کرنے والی ہے۔ اس نے قدم باہر نکالا ہی تھا کہ وانیا کی آواز سنائی دی۔ خدا جانے وہ فون پر کسی سے بات کر رہی تھی یا اس کے سامنے کوئی موجود تھا۔ نفرہ کو صحیح طرح سے اندازہ نہ ہو سکا، اس لیے کہ اس کی پشت دروازے کی طرف تھی۔ اپنی طرف سے اس نے یہ فقرہ سرگوشی کے سے انداز ہی میں کہا تھا، لیکن اسے فقرہ کہتے ہیں تو دنیا میں سب سے سنگین یہی فقرہ ہو سکتا تھا۔ نفرہ کے کانوں میں اس کی آواز آئی، اللہ جانے مغیث کی یہ کزن فائنانشلی کیسی ہیں، اسی لیے بیٹھی ہوں۔ دھم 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 ساتوں آسمان نفرہ کے سر پر آن گرے۔ گیراج تک پہنچتے پہنچتے اس کا سانس پھول گیا۔ اپنے اوپر بلکہ اس نام و نہاد حساسیت پہ اسے شدید غصہ آ رہا تھا۔ اپنے اوپر بلکہ اپنی اس نام و نہاد حساسیت پہ اسے شدید غصہ آ رہا تھا۔ کیا ضرورت تھی ماموں ممانی کے افسوس کے لیے آنے کی، جو مر گئے، اپنی اپنی قبروں میں دفن ہو گئے؟ کیا انہوں نے تعزیت کے کلمات سننے کے لیے زندہ ہو جانا تھا؟ تواتر سے عشق بہہ رہے تھے۔ جو ہی وہ گیٹ تک پہنچی، گیٹ کا آٹومیٹک لاک کھلا۔ گرے رنگ کی کرولا اندر داخل ہوئی۔ آنسوؤں کی چادر نے شیشے کے پار دیکھنے سے محروم ہی رکھا۔ وہ نظر بچا کر نکل جانا چاہتی تھی مگر کار کا دروازہ کھلا۔ مغیث منیب چمکتے اور چہکتے گاڑی سے باہر آئے۔ دونوں کے ہاتھ میں مشہور فورڈ چین کے شاپر تھے۔ السلام علیکم نفرہ آپی، دونوں نے کورس کے انداز میں سلام کیا۔ وعلیکم السلام کے الفاظ نفرہ کے حلق میں ہی پھنس گئے۔ مغیث نے چونک کر دیکھا، اس کی سوجی آنکھوں پر نظر پڑی۔ اوہ، ایک دم اسے یاد آیا، بابا اور اماں کے انتقال کے بعد نفرہ آپی پہلی دفعہ آئی ہیں، یقیناً بابا کو یاد کر کے روتی رہی ہوں گی۔ آپی، آپ کہاں جا رہی ہیں؟ منیب نے پوچھا۔ کہیں نہیں۔ نفرہ کے چلتے قدم تھم گئے۔ کیا بہانہ پیش کرے؟ آپی اندر چلیں اور یہ گڑیا سو رہی ہے۔ اس نے آگے بڑھ کر زوبیہ کو پکڑا۔ جبراً پاؤں گھسیٹتے ہوئے بددلی کے ساتھ نفرہ بھی ان کے ہمراہ چل پڑی۔ آپ بھی ادھر آئیں، ہمارے کمرے میں، مغیث بولا۔ دیکھیے سارے گھر میں کتنی تبدیلی آ گئی ہے۔ کچن کے ساتھ چھوٹا سا کمرہ جو پہلے نہیں تھا، کراکری کے ڈبوں سے بھرا ہوا تھا اور ذرا سی گردن گھمانے پر پورا منظر نظر آ رہا تھا۔ کتنی یادیں وابستہ تھیں کھانے کے کمرے سے۔ پرانی والی میز اسی کمرے میں پڑی تھی اور ساری میز مختلف طرح کی شو پیس سے سجی پڑی تھیں۔ وہ پیارے چہرے، ان کی آوازیں پھر قوت سماعت میں اضافہ کرنے لگیں۔ چادر اتاریے اور آرام سے ٹانگیں پسار کے لیٹ جائیے، منیب نے کہا۔ دونوں کے پرجوش چہروں پر وہی خلوص اور دائمی مسکراہٹ تھی جو ماموں میاں کے ہونٹوں سے چپکی رہتی تھی۔ مغیث بولا، جب آپ کا میسج آیا میں میٹنگ میں تھا۔ اسے چھوڑ کر راستے سے منیب کو لیا، آپ کی پسند کے دہی بڑے اور چپلی کباب پیک کروائے، اسی لیے دیر ہو گئی۔ ایمان سے آپی، آپ کے آنے کا سن کر اتنی خوشی ہوئی کہ بتا نہیں سکتا۔ دونوں اپنی اپنی یادوں کی پٹاری کھولے بیٹھے تھے۔ وہی 14-15 سال والے معصوم بچے۔ نفرہ کو ایسے محسوس ہو رہا تھا ماموں میاں زندہ ہو کر نئے وجود میں سامنے بیٹھے ہوں۔ سر پر چپت لگا کر کہہ رہے ہیں، او پگلی، رشتے بھی کبھی مرتے ہیں، رشتے تو سدا زندہ رہتے ہیں، لیکن ان کی زندگی کا دار و مدار ایک ہی چیز پر ہوتا ہے، اور وہ ہے تعلق۔ جتنا تعلق ہوگا اتنی ہی محبت بڑھے گی۔ اب تم خود بتاؤ مغیث، منیب کی بیویوں سے تمہارا تعلق کتنا رہا؟ چند لمحے قبل کا غصہ شرمندگی اور ندامت میں بدل گیا۔ وہ اٹھی اور مغیث کی بیوی کو ڈھونڈا جو کچن میں بہت اہتمام سے کریلے گوشت بنا رہی تھی۔ پلاؤ دم پر تھا جس کی خوشبو چاروں سمت پھیلی ہوئی تھی۔ کباب توے پر رکھے تھے، سلاد کھانے کی میز پر رکھا ہوا تھا۔ سارا منظر مکمل تھا۔ آج سے 10-12 سال قبل یہی مناظر تھے جو اس کی یادوں کو تازہ رکھتے تھے۔ بھابھی، آپ مجھے بتائیں میں آپ کی کیا مدد کرا سکتی ہوں؟ اس نے لہجہ میں بشاشت پیدا کرتے ہوئے کہا۔ آپ آئیں، یہی ہمارے لیے بہت بڑی بات ہے، سادہ ریا سے پاک لہجے میں مغیث کی بیوی نے جواب دیا۔ اندر کمرے میں مغیث منیب کے چہکنے، زوبیہ کی کلکاریوں کی آواز آ رہی تھی۔ اس کے منہ سے بے ساختہ الحمدللہ کے الفاظ نکلے، جیسے نفرہ چھوٹی ہو کر زوبی کے روپ میں، ماموں میاں مغیث منیب کے روپ میں ہوں۔ اسے بہت اچھی طرح سمجھ میں آ گیا تھا، جیسے انسان کے لیے آکسیجن اور زندگی کے لیے پانی ضروری ہے،
اسی طرح محبتوں کی آبیاری کے لیے تعلق رکھنا ضروری ہے۔ یہ قسط تو پہنچی اپنے اختتام تک۔ بہت جلد ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے ناول کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔